अस्सलाम वालेकुम। सदाकत नामा में खुश आमदीद। 9 मई को मुल्क में होने वाले काबिल नफ़रत वाक़यात के बाद तहरीक इंसाफ की रहनुमाओं की गिरफ़्तारियाँ शुरू हुई। उसके साथ साथ हमने देखा कि बहुत सारे रहनुमाओं ने तहरीक इंसाफ को खैराबाद कह दिया। मगर अगर हम बात करें तो आज के प्रोग्राम में भी हमने जो है काफ़ी उनके जो रहनुमा उनको बुलाने की कोशिश की, चूँकि अब तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं वो किसी भी टीवी चैनल पर या किसी भी प्रोग्राम में आकर मौक़िफ़ देने से गुरेज़ां हैं। 1 दर्जन से ज़ायद लोगों से रब्ते के बावजूद भी सब ने कोई हीला बहाना बनाकर हमारे प्रोग्राम में आने से माज़रत की है। क्या ये सियासी जमातों के लिए लम्हा फ़िक्रिया नहीं है? यकीनन इस पे सोचना चाहिए। अब हम इसके साथ साथ बात करेंगे कि 9 मई के जो वाक़यात हैं उनका असल किरदार उनके कौन हैं, क्या उनको करार वाक़ई सज़ा मिलनी चाहिए? इसी पर गुफ्तगू करने के लिए हमने मदऊ कर रखा है 2 कारकुन ख़वातीन हैं। एक का तल्लुक़ मुस्लिम लीग नून से है और दूसरी का तल्लुक़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है। मुस्लिम लीग नून से मोहतरमा इशरत मीर साहबा हैं, बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं और मुस्लिम लीग नून के प्लेटफॉर्म पे बहुत ज़्यादा ये वर्क कर रही हैं। मैडम आपको खुश आमदीद कहते हैं। मोहतरमा सुमेरा गुल साहबा पाकिस्तान पीपल पार्टी से इनका तल्लुक़ है। ये ऑलरेडी मुस्लिम लीग पाकिस्तान पीपल पार्टी के प्लेटफॉर्म से इलेक्शन भी जो है वो एक पिछला इलेक्शन जो उसमें हिस्सा ले चुके हैं। कौमी असम्बली के ये टिकट होल्डर है, रावलपिंडी शहर से इंतहाई मुतहर्रिक हैं। मोहतरमा सुमेरा गुल साहबा हम आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। इशरत मीर साहब आपसे मेरा पहला सवाल ये है कि जो 9 मई के वाक़यात हुए उनके पीछे कौन था और उनके बारे में आपका क्या कहना है, उनको किस तरह की सज़ा मिलनी चाहिए? देखिए, पाकिस्तान हम सब का है। अगर आपको एहतजाज करना है तो पुरसुकून एहतजाज करें। कौन नहीं है जो ऐसा नहीं कि आपके पुरसुकून एहतजाज को कोई नहीं सुनेगा, सुनेंगे सब। पर एहतजाज आप लोगों को पाकिस्तानियों को करना चाहिए, पुरअमन करना चाहिए। और जिस तरीके से 9 मई को जिन्होंने तोड़ फोड़ की है, किसका फिर कहते हैं महंगाई हो गई है, फ़लाँ चीज़ महंगी हो गई, वो चीज़ महंगी हो गई। अभी जो ये तोड़ फोड़ किया है कि ये अच्छी बात है, ये पाकिस्तान को नुकसान देने वाली बात है। मैं तो कहूँगी इनको सख्त से सख्त सज़ा दिया जाए, क्योंकि पाकिस्तान के ये फिर मुहाफ़िज़ नहीं है, ये फिर पाकिस्तान के दुश्मन ही हुए हैं जो इस तरह पाकिस्तान को तोड़ फोड़ कर रहे हैं। तो ये पाकिस्तान में जो इतना जो लॉस हुआ है पाकिस्तान में, तो ये मतलब ये कौन भरेगा, हर्जाना कौन देगा इसका? ये इतनी तोड़ फोड़ हुई है। तो फिर आगे से बोलते हैं कि महंगाई है, ये है। अब ये हुकूमत जो है कायद नवाज शरीफ की हुकूमत, ये तोड़ फोड़ वही अफोर्ड करेंगे ना, तो फिर महंगाई को फिर मद्देनज़र ही रखना पड़ेगा। फिर क्यों महंगाई करते हैं? नहीं, आप नहीं समझते ये तहरीक इंसाफ के कारकुन थे या कौन लोग थे? मैं तो ये कहूँगी कि जाहिर है जिसकी हुकूमत थी और जिसकी हुकूमत गई है तो वही लोग ही होंगे, और कौन हो सकता है? मैं इस पे जवाब देना चाहूँगी। उन्हीं के कारकुन थे। मैडम आप क्या कहना चाहती हैं? मैं समझती हूँ कि सबके सामने है असल चेहरा पीटीआई का, इमरान खान का, जिसने ललकारा अपने यूथियों को, अपनी पार्टी के कारकुनों को। आप सोशल मीडिया उठाकर देखें, आपको एक एक उसकी स्पीच सुने, उसके एहलकार जो हैं सारे, उसके अवारी, जिसमें आज सारे एक एक करके उसकी विकटें गिरी हैं, वो सारे उसको छोड़ के जा चुके हैं। लेकिन उस वक़्त शीरी मज़ारी हो, फवाद चौधरी हो, शाह महमूद कुरैशी हो, असद उमर हो, एक एक शख्स ने खड़े होकर इमरान खान के कहने पर स्पीचेस की, अपनी अपनी जगह से रैलियां लोगों को लेके निकले। और वो वीडियो सोशल मीडिया पे आप सब देख रहे हैं, जिस पे बाकायदा उनको इनवाइट किया जा रहा है सोशल मीडिया पे, आपको ट्विटर पे नजर आ रहा है। ये इसके पीछे मैं यहाँ पे आपको रोकना चाहूँगा। एक बात है कि हमने किसी भी जगह इनके किसी लीडर को लीड करते नहीं देखा, सिर्फ कारकुन देखें, शहरपसंद नासरों का टोला, कारकुन को इनको सिखाया जा रहा है, इनको गलत हिदायतें दी जा रही है, पाकिस्तान के खिलाफ किया जा रहा है। नहीं, लेकिन उसको उकसाने नहीं के सर, लिए आप कैसे कहते हैं इमरान खान जब निकलता है अपने घर से, जमान पार्क से वीडियो पे कॉल कर रहा है, जी मैं निकल रहा हूँ, मैं इस वक्त आ रहा हूँ, आप भी आ जाएं। और आप क्या चाहते हैं, लीडर जो है वो क्योंकि डर के सामने नहीं आ रहा, लीड नहीं कर रहा, लेकिन जब वो दावत दे रहे हैं और हैशटैग कर रहे हैं ट्विटर के ऊपर, और कि आप GHQ पहुँचें, आप फलानी जगह पे पहुँचे, एक एक टास्क वो दे रहे हैं। यास्मीन राशिद आपको ऑन दी लाइन टीवी पे लाइव नज़र आती हैं, आ जाओ चलें,
تو اور آپ کیا چاہتے ہیں کیسے لیڈ کریں ان کے جو لیڈر ہیں ان کو گرفتاریاں ہو رہی ہیں اور 3 MPO یا 16 MPO کے تحت ہو رہی ہیں اور پھر وہ کو ریٹرن دیتے ہیں تو واپس آتے ہیں. میں سمجھتی ہوں کہ ابھی تک کا نابد وہ کہہ رہے تھے اہدنا الصراط المستقیم ابھی ان کو سکھایا جا رہا ہے. انشاءاللہ نہیں اہدنا الصراط المستقیم پہ تو اب یہ آ رہے ہیں, لیکن آپ بس یہ سیاسی کارکن آپ تو MNA کا الیکشن لڑ چکی ہیں, آپ سمجھتے ہیں یہ ہونا چاہیے. میں سمجھتی ہوں پاکستان پیپلز پارٹی سے زیادہ سختیاں شہید ذوالفقار علی بھٹو کی شہادت کے بعد جیلیں, کوڑیں, پھانسیاں ہمارے کارکنوں نے 8 سال ایک 3 فٹ کا قد انسان جو قاضی محمود سلطان صاحب تھے اٹک قلعے میں رہ کے آتے ہیں, ہماری خواتین اٹک قلعے میں رہ کے آتی ہیں, لیکن ہم نے اس طرح کے حملے نہیں کیے. آپ 27 دسمبر کی وہ شب خون شام دیکھیں, رات دیکھیں جس دن ہماری قائد محترمہ بینظیر بھٹو کو شہید کیا جاتا ہے. پورے ملک میں آگ لگی ہوتی ہے اور آصف علی زرداری کہتا ہے پاکستان کھپے. ہم اس وقت اداروں کے پاس نہیں جاتے. یہ جو گرفتاری ہے ان کی مذمت نہیں کرنی, بالکل نہیں کرتے ہیں کیونکہ ہم نے دیے ہیں. میں نے ایسے کارکن جب آپ نے دیے تو پھر آپ نے جس وقت لیکن جمہوریت کا وہ حصہ ٹھیک تھا. میں سمجھتی ہوں کہ اگر جیسے میری بہن فاضل بہن نے کہا مسلم لیگ والوں کے کہ آپ پرامن احتجاج کریں, جمہوری حق ہے, لیکن آپ ریاستی اداروں کو, ریاستی تنصیبات کو, شہداء کی نشانیوں کو اور وہ چیزیں جو آپ دشمن ممالک سے نہیں تباہ کر سکے, وہ طیارے, وہ چیزیں جو آپ کی شہداء کی نشانی ہے, آپ اس کو گرا رہے ہیں, اس کو جلا رہے ہیں. جب آپ کے ساتھ ہوا, آپ کے جماعت کے کارکنوں کے ساتھ ہوا تو اس وقت زیادتی تھی اور اب آپ سمجھتے ہیں کہ یہ زیادتی نہیں ہے. دیکھیں کارکنوں کی گرفتاریاں ہم مذمت کرتے ہیں, لیکن شرپسند عناصر جنہوں نے باقاعدہ پلاننگ سے سرکاری تنصیبات کو نقصان, اور آپ دیکھیں ایمبولینس میں سے مریضوں کو نکال کے زندہ جلانا, ایمبولینس میں سے مریضوں کو نکال کے زندہ جلایا گیا, ٹول پلازے جلائے گئے, موٹر وے کے اوپر جو مسافر آ رہے تھے انہیں ہراساں کیا گیا. خواتین کے میں سمجھتی ہوں یہ بڑی غلط اپروچ ہے. میر صاحب 9 مئی کو جو کچھ ہوا یقیناً وہ قابل مذمت ہے, لیکن اگر بات کی جائے اداروں پر لفظی گولہ باری کی تو آپ کی جماعت نے ماضی میں بہت دفعہ ایسا کیا ہے, بلکہ میں اگر کہوں تو آغاز ہی آپ کے قائدین نے کیا ہے, اداروں پہ نام لے کے اور بہت سارے پرسنالٹیز کے نام لے کے بھی انہوں نے جو لفظی گولہ باری کی. اس پہ آپ کا کیا کہنا ہے؟ نہیں وہ وقت کی بات ہے نا, وہ وقت کی بات ہے. وہ وقت صحیح تھا, مناسب تھا. نہیں مناسب کی بات نہیں ہے. دیکھیں نواز شریف کو جب بھی حکومت ملی ہے خسارے میں ہی ملی ہے, ٹھیک ہے. نواز شریف نے ہمیشہ پاکستان کو اوپر لے کے آئے اور جو سب چاہتے ہیں کہ وہ نیچے آئے پاکستان. نظریں سارے پاکستان کے اوپر ہے. میرے قائد ہمیشہ یہی سوچا کرتے تھے کہ پاکستان کو اوپر لے کے جائیں. جب وہ لے کے جاتے ہیں یا ان کو نااہل کر دیا جاتا ہے یا پھر ان کو جلا وطن کر دیا جاتا ہے یا پھر نکال دیا جاتا ہے. تو یہ قصور ان کا یہی ہے نااہل ہونے کا کہ وہ اپنے بیٹے سے تنخواہ نہیں لیا بس. آپ یہ بتائیں کہ ابھی تو آپ کے قائد کو نکالا نہیں گیا, وہ خود گئے ہیں, تو اب وہیں سارا کچھ جو ہے وہ لندن میں بیٹھ کے کریں گے یا واپس اپنے کارکنوں کے پاس بھی آ جائیں گے؟ انشاءاللہ بہت جلد آ رہے ہیں اور وہاں بیٹھ کے بھی بہت سارے کام کر رہے ہیں. اس کو کہتے ہیں لیڈر. جو پاکستان میں نہیں ہو کے بھی وہاں کام کر رہے ہیں اس کو کہتے ہیں لیڈر. وہ نواز شریف ہے اور کوئی نہیں ہے. تو انشاءاللہ پاکستان کا دور ہمیشہ انشاءاللہ اچھے میں رہے گا. اب تو مجھے لگتا ہے کہ اب پاکستان زیادہ ترقی کرے گا. پیپلز پارٹی اور نون لیگ مل گئے ہیں اور میں کہتی ہوں یہ ملے رہیں. نہیں جی, ہماری اپنی جماعتیں ہیں, ہمارا اپنا نظریاتی ووٹ ہے. میں چاہتی ہوں کہ پاکستان میں اتحاد کوئی پیدا شک نہیں کہ میاں نواز شریف نے اس ملک میں ترقی کے بے شمار مثالیں ان کی اگر ہم دیکھیں تو موٹر وے سب سے بڑی انہوں نے روڈ بنایا, انہوں نے بہت سارے ایسے کام کیے. بجلی کے جو مسائل ہیں ان کے لیے انہوں نے بڑی کوشش کی لیکن وہ اس کو پے تک مل تک نہیں پہنچا سکے. لیکن آپ سے قبل بھی ہم نے دیکھا یہاں پہ جتنے بھی لوگ آتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی والے نہ تو آپ کو مانتے ہیں نہ ہی وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ صرف حکومت کی حد تک ہیں, ہم اپنا الیکشن لڑیں گے اور ہمارا لیڈر آصف علی زرداری ہیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ اس وقت ملک کا سب سے بڑا لیڈر جو ہے وہ آصف علی زرداری صاحب ہیں. اس پہ مزید بات کرتے ہیں ایک بریک کے بعد. یہ ایک بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید. بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے محترمہ سمیرہ گل صاحبہ, کیا آپ ان کو مانتے ہیں یا آصف علی زرداری جو ہیں وہ انڈیپینڈنٹ بہت بڑے لیڈر ہیں اس ملک کے, اور پاکستان پیپلز پارٹی اگلا الیکشن کس طرح لڑے گی؟ دیکھیں آصف علی زرداری صاحب سیاست میں بادشاہ ہیں, بہت بڑے سیاسی رہنما ہیں, نہ صرف پاکستان میں عالمی سطح پہ بھی ان کی سیاست کا لوہا مانا جاتا ہے. میں سمجھتی ہوں پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت مسلم لیگ نون کے ساتھ الائی پارٹی ضرور ہے, لیکن ہم اپنا الیکشن ہمارے لیڈر
ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کہتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ اپنا الیکشن لڑا ہے. ہم اس وقت پی ڈی ایم کا حصہ بھی نہیں ہیں, ہم صرف پارٹی کے حکومت کا حصہ ہیں, اور ہمارا ایک نظریاتی اختلاف مسلم لیگ نون کے ساتھ اپنی جگہ پہ قائم ہے, ہمارا ووٹر اپنی جگہ پہ قائم ہے, اور ہم جب میدان عمل میں اتریں گے ہمارے اپنے امیدوار ہوں گے, اپنی پالیسی اور اپنے نظریے کے ساتھ اتریں گے. جی بالکل. جی محترمہ, آپ کا کیا کہنا ہے؟ چونکہ وہ آپ کو اس طرح تسلیم ہی نہیں کرتے, ان کا کہنا ہے کہ آصف علی زرداری ایک برانڈ ہے, ہمارا اپنا نظریہ ہے, اپنی سیاست ہے, اپنی سیاست ہی کریں گے. دیکھیں اپنے وزیر سب کو اچھے لگتے ہیں, اپنے وزیر سب کو اچھے لگتے ہیں, آیا وہ کاف لیگ ہو, نون لیگ ہو, یا کوئی بھی پیپلز پارٹی ہو, پی ٹی آئی ہو, یا کوئی اور بھی ہو, تو یہ اپنے جو ہوتے ہیں نا اپنے وزیر سب کو پیارے لگتے ہیں. اس طرح ہمیں بھی اپنے قائد نواز شریف بہت پیارے ہیں. دیکھیں سیاسی امام انشاءاللہ قائد نواز شریف کی حکومت رہے گی, اور میں آپ کو چیلنج کرتی ہوں کہ حکومت رہے گی اور قائد نواز شریف کی حکومت نون لیگ ہی رہے گی. تو زرداری صاحب اتنے اسٹرانگ بندے نہیں ہیں, میں آپ کو بتا دوں, پر وہ بیچ میں آپ نے پھر ان کو مجبوری میں رکھا ہوا ہے, آپ نے ان کو مجبوری میں رکھا ہوا ہے. نہیں, ہم نے مجبوری میں بالکل نہیں رکھا ہوا ہے. نہیں, پھر وہ آپ کا حصہ ہے نا جو حکومت وہ میں. حصہ بنے ہیں نا ہمارے ساتھ بنے ہیں نا حصہ, تو ہم نے نہ ان کے ساتھ زبردستی نہ ہمارے ساتھ کوئی. یہ آصف علی زرداری صاحب کا شکریہ ادا کریں, یہ آصف علی زرداری صاحب کا شکریہ ادا کریں, سیاسی امام مانے جاتے ہیں, اور انہوں نے یہ بات منوائی ہے شہباز شریف صاحب کو پرائم منسٹر بنا کے, تو یہ اس چیز کو احسان مانیں. یہ تو سچ ہے کہ آپ کو نا اس وقت حکومت دلوانے میں زرداری صاحب کا بڑا ہاتھ ہے, آپ کیوں نہیں مانتی ان کو؟ دیکھیں میرے قائد جس دن مانیں گے اس دن ہم بھی مانیں گے. دیکھیں کپتان کو گھر بھیجنے میں کس کا ہاتھ ہے وہ بھی ان کو پتا ہے. نہیں پتا تو ہے, سب کچھ پتا ہے. جس دن میرے قائد کا کال آئے گا کہ آپ مانے تو ہم مانیں گے ضرور, کیوں نہیں مانیں گے, ان کا حکم جو بھی ہوگا. اس کا مطلب ہے کہ نون والے بھی اندر سے یا دل سے پاکستان پیپل پارٹی کو تسلیم نہیں کر رہے, مجبوری کے تحت. ہم نے تسلیم کیا ہے. دیکھیں دو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں, اور میں ابھی یہ بھی بات کہنے کو چاہتی ہوں کہ اگر یہ دو پارٹیاں مل کے کام کریں تو غداروں کے سر نیچے رہیں, آنکھیں کبھی اوپر نہ ہوئیں. نہیں, لیکن آپ جیسے چل رہی ہیں نا, دیکھیں وہ بھی یہ کہہ رہی ہیں, آپ بھی یہ, اس کا مطلب آپ صرف عمران خان کو نیچا دکھانے کے لیے آپ اکٹھے ہوئی ہیں, اس کے بعد آپ کے نظریات اپنے اپنے ہیں. ہم پاکستان کو کسی کو نیچے نہیں کرنے آئے, ہم پاکستان کو بہتر بنانے کے لیے, پاکستان کو ترقی دینے کے لیے جو نیو نسل آئی ہے ان کے لیے ہم آئے ہیں, اور زرداری صاحب بھی آئے, نواز شریف بھی آئے, دونوں کا ایک اچھا ہے معاہدہ. دیکھیں ہماری جماعت ہمیشہ ملک کی اکانومی کو بچانے کے لیے, اسٹیبل کرنے کے لیے پیپلز پارٹی نے ہمیشہ قربانیاں دی ہیں, اور اس وقت بھی جو عمران آپ دیکھیں میرے قائد نواز شریف کی کیا باتیں ہیں, آپ موٹر وے میں جاتی ہیں تو آپ یہ مجھے بتائیں, ترقیاتی کاموں کو اگر دیکھا جائے تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ میاں نواز شریف کے کارنامے جو ہیں یا ان کا جو کردار ہے بہت سونا ہے. زرداری صاحب نے آپ کے لیے سی پیک دیا, آپ کو ایران کی گیس پائپ لائن دیتے ہیں, آپ کو خارجہ طور پہ جو بلاول بھٹو صاحب اس وقت پاکستان کو ڈیفالٹ ہونے سے بچانے میں جو اہم کردار ادا کریں, آج انڈیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے اگر پاکستان دیکھ رہا ہے تو صرف بلاول بھٹو کی وجہ سے دیکھ رہا ہے. آج چائنا کا وزیر آ کے آپ کے قدموں میں بیٹھا ہے تو بلاول بھٹو کی اور پیپلز پارٹی کی خارجہ پالیسی کی وجہ سے بیٹھتا ہے. ہمیشہ پیپلز پارٹی نے ملک کو ڈیفالٹ ہونے سے اور معاشی طور پہ ڈیفالٹ ہونے سے ہمیشہ پیپلز پارٹی نے ہی بچایا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ میڈم یہ بتائیں کہ یہ جو خارجہ پالیسی ہماری, اس سے عام آدمی کو کیا فائدہ ہوگا؟ عام آدمی کو یہ فائدہ ہے کہ جب ذوالفقار علی بھٹو شہید صاحب نے خارجہ پالیسی دی تھی, آپ کا غریب پاکستانی بیرون وطن گیا, اس کو پاسپورٹ ملا, اس کو وہاں پہ جاب اپرچونٹیز ملی. آج آپ کا آدھے سے زیادہ جو لیبر ہے آپ کی وہ یو اے ای میں, عرب میں اور یورپ میں بیٹھے ہیں. ذوالفقار علی بھٹو کا یہ بہت بڑا کارنامہ ہے, لوگ آج بھی جیو بھٹو کے نعرے تبھی لگ رہے ہیں. خارجہ پالیسی پہ آپ کا کشمیر پہ اوپر آج بھی بلاول بھٹو وہی موقف رکھتے ہیں, اور انڈیا کو دنیا کو بتاتے ہیں کہ برسر اقتدار ہے تو 9 لاکھ پاکستانی ملک چھوڑ کے چلے گئے ہیں. کیا کہنا ہے آپ کا؟ کہاں چلے گئے؟ بیرون ممالک چلے گئے. نہیں جی ایسا نہیں ہے. جی بہت چلے ان کو اپرچونٹیز ملی ہیں, چھوڑ کے نہیں چلے جی. آپ پازیٹیو چیز لیں کہ اگر خارجہ پالیسیاں آسان ہوئی ہیں, آپ کے اسٹوڈنٹس کو ویزے ملے ہیں, آپ کے وہاں پہ ورک ویزے نکلے ہیں, تو یہ پازیٹیو بات ہے. کوئی وہاں سے آپ کا پاکستان سے جلا وطن نہیں ہوا, نہ اس کو کسی کو جبری طور پہ بھیجا گیا, بلکہ پاکستان کے خارجہ امیج کو بہتر ہونے کے بعد پاکستان, ورنہ 4 سال سے آپ کے کسی ملک سے آپ کو کوئی انویٹیشن نہیں آ رہا تھا. روٹی کپڑا اور مکان آپ کا مشن تھا, وہ نہیں مل رہا.
خارجہ پالیسی کی اگر میرا- بات کریں عام آپ آدمی دیکھیں آپ کا اس سے پیٹرول- مستفید نہیں آپ ہو کا رہا. دیکھیں کشمیر پر اگر بات کریں آپ کا بلاول پالیسی بھٹو وہی صاحب کی وہی ہے. رشیا سے ایک کشمیر پر agreement- کوئی بڑی بات نہیں ہو رہی. عام آدمی مہنگائی سے پس رہا ہے, عام آدمی بے روزگاری کی میں آپ پس مجھے رہا ہے. ایک بات بتائیں, ایک تو آپ کے میڈیا کے اوپر جو باتیں ہوتی ہیں 1 روپے لیٹر بڑھ جائے آپ ایک ہیڈ لائن چلاتے ہیں, 14 روپے لیٹر آپ کا پیٹرول ڈاؤن ہوا, کیا اس کے اوپر آپ بات کرتے ہیں؟ کہاں کسی سے گورنمنٹ 14 میں- روپے ہوا ہے؟ یہ ابھی دیکھیں نا, آپ کے 110 روپے سے 300 نہیں, روپے پہ لیکن گئے نا, آپ 300 اس کو روپے تو میں ہائی اگر لائٹ 10 روپے کرتے ہیں. نیچے آ جاتا ہے تو آپ کے بلاول بھٹو صاحب جب رشیا سے بات کرتے ہیں, جب دوسرے ممالک سے ٹریڈ کی بات کرتے ہیں, تو آپ کا پیاز 900 روپے دھڑی سے 200 روپے دھڑی پہ کیسے آیا ہے یہ آپ کو بھی پتہ ہے. یہ آپ کی بہترین خارجہ پالیسی اور بزنس ٹریڈ کی وجہ سے آیا ہے. ادروائز آپ کی اکانومی, آپ کا ایگریکلچر اسی سٹیج پہ کھڑا ہے. آپ کے ملک میں گندم کے کپاس کی وہی صورتحال ہے, ٹھیک ہے, لیکن آپ کو پاکستان کی اکانومی کو شہباز شریف سپورٹ کیا صاحب نے جا رہا ہے دیکھیں اور نا, خارجہ ابھی روس سے والے سے کتنے سپورٹ کیا گندم جا رہا ہے. منگوائے انہوں نے کیا ہے, وہ دوستیاں کر رہے ہیں سب سے. 4 سالوں میں آپ نے کیا دیکھا جو گزری میرا حکومت دونوں ہے؟ سے میرا یہ سوال ہے کہ یہ کام تو پھر عمران خان بھی کر رہا تھا. عمران خان جب نہیں روس گیا تو آپ کو برا لگا. آپ اگر عمران خان کی گورنمنٹ نہ چاہتی آپ ڈیفالٹ کر جاتے. گیا تھا نا. گرے لسٹ میں آپ تھے, گرے لسٹ سے آپ کو ڈیفالٹ کرنے میں زیادہ ٹائم نہیں لگتا. سری لنکا سے زیادہ آپ سٹرونگ نیشنز نہیں ہیں. آپ کی اکانومی سری لنکا سے زیادہ, آپ کے ملک میں ایجوکیشن ریٹ زیادہ نہیں ہے, آپ کا جو جی ڈی پی ہے وہ زیادہ نہیں ہے. آپ ان سے کس طرح مقابلہ کر سکتے ہیں ایشیا کے اندر؟ لیکن آپ کو بچایا ہے تو اس نئی گورنمنٹ نے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے اس ویژن مشن ہے جو زرداری صاحب نے اس گورنمنٹ کے ذریعے امپلیمنٹ کیا, اور بلاول بھٹو کی خارجہ پالیسی نے اس ملک کو ڈیفالٹ ہونے سے بچایا ہے. آپ دونوں کو بہت مبارک ہو, چونکہ آج پاکستان اور سری لنکا دونوں کے روپے کی قیمت برابر ہیں. اس پہ مزید بات کرتے ہیں ایک بریک کے بعد. جی بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید. پاکستان پیپلز پارٹی کی آپ اہم رہنما ہیں, اور آپ چونکہ آپ ٹکٹ ہولڈر بھی ہیں قومی اسمبلی کی. 14 مئی گزر گئی ہے, الیکشن نہیں ہوئی ہے. آپ ہمیشہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہم نے دیکھا کہ وہ قانون کی بالادستی کی بات کرتی ہیں. اس پر آپ کا کیا کہنا ہے, چونکہ قانون پر تو عمل درآمد نہیں ہو سکا اور واضح طور پہ چیف جسٹس کے احکامات کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں؟ دیکھیں, یہ جو صوبائی خود مختاری کے بعد جو الیکشن کمیشن کے فیصلے تھے 2 صوبوں میں ہونے تھے, ایک آپ کے کے پی میں اور ایک پنجاب میں, اس میں کہیں پہ پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ نے, یہ پاکستان پیپلز پارٹی نے الیکشن رکوانے کی کوشش نہیں کی. عدلیہ اپنا اہم رول ادا کری تھی. الیکشن کمیشن کو مرکزی گورنمنٹ نے پیسے دینے تھے. اگر آپ کی اکانومی کے اتنی اسٹیبل نہیں ہے کہ آپ الیکشن کے اخراجات جو شہری اخراجات ہیں کہ آپ ایک دفعہ صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن کرائیں, پھر آپ 3 مہینے بعد قومی اسمبلی میں جائیں, تو یہ آپ کے افورڈ نہیں کر سکتے. آپ کے ملک کا بجٹ, آپ کے ملک کی اکانومی اس کو افورڈ نہیں کر سکتی. تو اس وجہ سے آپ کے الیکشن پوسٹ پون ہوئے ہیں, اور آپ کا مرکز کا اور الیکشن کمیشن کا معاملہ ہے جس میں پاکستان پیپلز پارٹی نے کہیں پہ اس کو رکوانے کی میڈم کوشش ایسا نہیں ہوتا. دیکھیں نا, یہ میرا اور آپ کا کام نہیں ہے, یہ تو اداروں کا کام ہے. سپریم کورٹ جو ہے نا وہ سپریم ہے نا ملک میں. اگر انہوں نے کہہ دیا تو یقیناً اس پہ عمل درآمد ہونا چاہیے. دوسرا آپ نے کہا کہ کے پی اور یہ بیٹھے ہیں ان کے وزیر اعظم کرواتے ہیں. کے پی اور پنجاب میں ہیں. کے پی میں بھی تو آپ کی حکومت رہی ہے. پیپلز پارٹی ایک وقت میں کے پی میں بہت زیادہ اسٹرانگ تھی, اور پنجاب میں بھی آپ ہر دور میں کوشش کرتے رہتے ہیں. آپ گورنر لگوا لیتے ہیں, تو یہ تو نہ کہیں کہ آپ یہ دونوں صوبے آپ کے نہیں ہیں. لیکن آئینی ادارے موجود ہیں آپ کے جو انفلوئنس رکھتے ہیں, ان کو کروانے چاہیے تھے الیکشن. کیا کہنا ہے میڈم آپ کے اس بارے میں؟ میں تو یہی کہوں گی, دیکھیں میں پہلے اپنے سندھ کو تو سنبھالے. اندرونی سندھ آپ دیکھیں نا, یہ بات کریں, اندرونی سندھ جا کے دیکھیں تو آپ کو خود ہمیں شرم آتی ہے. جب جاتے ہیں نا, وہاں سے ٹرین جب نکلتا ہے تو غربت کے مارے لاڑکانہ سے عورتیں جو چڑھتی ہیں گاڑیوں میں, کہتی ہیں باسی روٹیاں ہمیں دے دو کھانے کے لیے, وہ چھین کے لیتی ہیں. اور غربت اتنی ہے, پہلے آپ لوگ پہلے اپنے سندھ کو جو ہے نا, اپنی سندھ کو صحیح کریں, اس کے بعد بات کریں. آپ لوگ اتنی غربت سندھ کے اندر, آپ سندھ میں ابھی سیلاب آیا, کیا کیا آپ لوگوں نے؟ سب شہباز شریف صاحب نے کیا ہے. شہباز شریف سے امداد لے کے آیا, شہباز شریف صاحب نے سارے امداد دیے. آپ لوگ باتیں کرتے ہیں, باتیں تو ہو جاتی ہیں, بس سامنے کام کر کے دکھائیں. جو شہباز شریف کر رہا ہے نواز شریف کر رہا ہے, اور نواز شریف نے تو کر دکھایا ہے, اور شہباز شریف بھی کر رہے ہیں اور دکھائیں گے آپ لوگوں کو. پہلے ہم نے اپنا پنجاب بہت خوبصورت کر لیا ہے, آپ لوگ اپنا سندھ صحیح کریں, پھر مانیں گے واقعی پیپلز پارٹی. پینے کا پانی نہیں وہاں پہ, جو مہنگائی پہ پانی ملتا ہی نہیں ہے. دھر کا ایک جگہ ہے تھر پار, وہاں جائیں,
पानी नहीं घर पीने को। पानी नहीं है, वो नमकीन आप- पानी, आप सिर्फ- एक मिनट, नमकीन पानी है वहां पर। पहले अपने घर को तो देखो, फिर अगली पाकिस्तान घर की की बात बात आप करो। ऐसे ही है कि पहले एक अपनी घर को देखो, बिलावल फिर भुट्टो अगली का घर की एक बात बयान करें। सुने कि सिर्फ थर के अंदर 7,000 अलोन ये फिल्ट्रेशन बोलने प्लांट की बात नहीं आपके लगे होती है। हैं अमली तौर पंजाब पे। के। मैं अमली तौर पे आपको No, no, बताती no. हूँ, फिंगर टिप्स पे एग्री गिने। करें, लिखिए। मैडम आप पीटीआई की गवर्नमेंट देखें साहब, नून की देखें, किसी भी जमात की देखें, काफ की, नून में तो सिंध किसान के भी नहीं अंदर रोया। सिंध के का अंदर किसान मैडम मैं आपको बताती हमेशा हूँ, नवाज शरीफ काफ को इंस्टीट्यूट गुड निकालें। देते रहे, गुड देते रहे। और आप गूगल करें। किसान जो बोलता रहा है, किसान आप बेस इंस्टीट्यूट आपको सिंध का ऐसा भी मिलेगा। किसान और मजदूर सर, नवाज शरीफ की आपको तारीफ नवाज करता नवाज है। शरीफ को चाहते आज हैं। पंजाब का भी आप गरीब ही बुक सिर्फ उठा अपना के आटा देखें, स्टार्ट किसान करा की है। बुक उठा के देखें तो उसमें भी नवाज शरीफ का अंगूठा लगा होगा या साइन होगा। एक गरीब मजदूर भी कहते हैं ये नवाज शरीफ ने दिया है, ये देखिए, मुझे पंजाब नवाज के शरीफ ने दिया है, गरीबों ये को नवाज जमीन भी शरीफ ने भुट्टो दिया। ने और आपके जरदारी जरदारी साहब ने ने दी है। आपके जरदारी ने क्या किया है सिंध में? मैं सबसे बताती बड़ी हूँ क्या बात है, किया है। आपके पंजाब के वहां जाके लीवर ट्रांसप्लांट मुफ्त करवा नहीं, के आ रहे नहीं, हैं, नहीं। केपी से आपका मरीज जा रहा है सर, वो अपने पूरे खर्चे में पाकिस्तान जाते नहीं हैं, जा सारा रहा कुछ अपना करते हैं। नहीं, नहीं, ये गलत बात है। ये मीडिया को अब पता हमें- है नहीं। कि SIUT जैसे इदारे और जो गंबट जैसे इंस्टीट्यूट आपके, अगर पाकिस्तान में फ्री जिगर ट्रांसप्लांट होता है, हार्ट ओपन हार्ट सर्जरी होती है, तो कराची किडनी में ट्रांसप्लांट होता होता है, है, तो इसमें नहीं मैडम, ये खैरपुर आप- गंबट में होता है। नहीं, तो मुराद ये- अली शाह ये के अगर जमाने ये में बना वहाँ पे भी है कायम तो अली खजाने शाह से के ही जमाने बना है में ना। आपके हुए हैं। ये खजाने तो से ही आपने बना है कौन सा ना। नवाज शरीफ की मिलें बेच के लगाई हैं? हमने मिले तो नहीं आपने बेची कौन से है, कारखाने पर हमने बेचे काम हैं? तो किया है ना। अमीर हमने सूबे काम का आप करके कंपेयर दिखाया। नहीं कर सकते हमें सिंध के मोटर भी नजर आ रहा है, सीपेक नजर आ रहा है, हमने बहुत तो सारे आपको काम क्यों नहीं किए हैं। ग्वादर पोर्ट आप नजर आती भी जो जरदारी ने ग्वादर बना भी के सही दी है? कर रहे हैं। ग्वादर अल्लाह पोर्ट को भी कुछ इन्होंने जो ज्यादा- जरदारी साहब ने बना के दी नहीं, है, नहीं, नहीं। इन्होंने नहीं बनाई। ये ग्वादर हमने खड़ा पोर्ट किया है, जरदारी साहब नवाज ऐसे शरीफ- प्रेसिडेंट नवाज आपके शरीफ लॉन्च साहब करके ने खड़ा सीपेक किया है, आप असली बातें जरदारी के करेंगे। जमाने में आप बनती ये है। बात ना करें, पहले अपने घर सिंध को देखें, उसके बाद किया बात है। करें। सिंध को बिल्कुल डेवलप अंदरूनी किया है तो टूटी आप- फूटी हुई आपकी है। गवर्नमेंट लोग मरकज में फटे- बनती है। मैं अभी आपको बता रही हूँ, अभी जो सैलाब आया था मैं खुद गई हूँ वहां पर मैं जाके देखा तो रोटो में उन्होंने अपने अभी भी लोग दर बदर है वहाँ पे, अभी भी लोग दर बदर है। मैडम एक बात है, अभी भी लोग दर बदर है, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन इसमें मैं समझता हूँ कि बात सिंध या पंजाब की नहीं, बात बलूचिस्तान या केपी की नहीं है, बात पाकिस्तान की है। इसमें जो है वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का भी फिर इतना ही किरदार है मरकजी जितना लेवल पे कि- इनका रोल क्योंकि बनता है। इसमें मरकजी गवर्नमेंट का किरदार है, उनको करना चाहिए। क्योंकि इस वक्त तो पूरे मुल्क में जो हुकूमत है वो बिल्कुल, शहबाज शरीफ साहब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान है, देखिए तो उनके अभी बारे में हमें क्या? आके कितना जुम्मा 8 दिन तो हुआ, हमारे पे इतना प्रेशर तो ना डाले ना IMS के हवाले करके पाकिस्तान को। और हमारे पास अलादीन का चिराग तो है ही नहीं है कि हम फटाफट करें और जादू की छड़ी डालें और पाकिस्तान को वैसे अंडे की तरह खूबसूरत बना दें। मैडम 1 साल से ज्यादा अरसा आपको होगा, जब आप आए उस वक्त तो यही था कि आपके पास जो है जादू की छड़ी है और शहबाज शरीफ जो है वो यूं फूंक मारेंगे तो हो आप जाएगा। देखें ना, क्या हमने किया अभी है? कितने कर्ज उतारे हैं, देखा आपने एहसास डार ने उतारे हैं ना कर्ज। कितने कर्ज उतारे सरकार ने? चले वो खुद तो कुछ ले उतारा- रहे उतारा हैं, तो है। वो तो मदद ना IMF के करते। तरले ले रहे हैं, अभी तो देखिए, IMF बिलावल को भुट्टो अगर ना मना- मदद मना करते सकते। तो देखिए हम मेरी बात सुने, नहीं मैं निकाल ये सकते, स्टेबल आपको कर बार सकते। बार कोई भी हुकूमत भी आया ना पाकिस्तान का खैरख्वाह नहीं आया। एक नवाज शरीफ साहब ने जो पाकिस्तान बनाया देखिए, है, भुट्टो से बड़ा और पाकिस्तान को कोई खैरख्वाह नहीं। भुट्टो बेनजीर चले गए, भुट्टो के भुट्टो तरफ से साहब कोई चले खैरख्वाह गए, नहीं था। भुट्टो साहब अगर अपनी होते जानें दी तो हैं हमारी पाकिस्तान लीडर्स ने। वाकई पेरिस होता। देखिए, मैं हमारे आपको हमारे बताऊं, भुट्टो लीडर्स ने साहब जाने होते दिए। तो मैं वाकई में बताती हूँ बचपन जुल्फकार अली भुट्टो की बात कर रही हैं जी। लेकिन बेनजीर भुट्टो ने भी जान दी है। बेनजीर बेनजीर भुट्टो भुट्टो ने भी शहीद का भी क्वालिटी बड़ा एजुकेशन किरदार जी, था, उनकी भी अगर बात बिल्कुल, करें बड़ी तो किरदार बहुत है। बड़ी खातून थी। बिल्कुल बहुत अच्छी खातून और बड़ी नाइस और बड़ी मतलब वो अपने पाकिस्तान को चाहने वाली थी। मैं क्यों झूठ बोलूंगी, मैं देखिए सियासत में हूँ, मुझे हर चीज का पता है कि कौन किस लेवल पे है, कौन किस लेवल पे नहीं है। ठीक है, मैं मोहतरमा साहिबा तो हमारी नहीं, उनको तो देखो ना, उनकी अगर बात की जाए तो उनको तो मियां नवाज शरीफ साहब भी मानते थे। यही तो आपको मैं एक बात बताना चाह रही थी कि जब लंदन में मियां नवाज शरीफ के साथ मोहतरमा बेनज़ीर साहिबा मिलने गई हैं तो यही तो आग लगी है हमारे यहूदियों को कि ये दोनों भाई बहन हुकूमत करेंगे। उन्होंने कहा था हम दोनों भाई बहन मिलकर हुकूमत करेंगे, तो यही तो आग जो लगी है। सैक्रिफाइस स्पिरिट आप तो किस तरह भी मानते नहीं है। देखिए, तीसरी बार अगर आप प्राइम मिनिस्टर नवाज बनते शरीफ को हैं, मानती थी, सिर्फ आप प्राइम किस मिनिस्टर तरह कह बनते रही हैं मोहतरमा नहीं कि बनी हम- तीसरी बार नहीं, प्राइम नहीं, मिनिस्टर आप- नवाज शरीफ बने। नहीं, हमारी लीडर ने मेरी कुर्बानी बात दी जान सुनिए। की और आपके लीडर को प्राइम और मिनिस्टर मेरा मिली। लीडर गया भी था जब सिर्फ बम धमाका था, डेमोक्रेसी के लिए। किसी का लीडर नहीं गया था सिर्फ- वहां पर। सिर्फ डेमोक्रेसी की हॉस्पिटल जो है ना, हॉस्पिटल आपके कोई नहीं गया था। मेरा कायद नवाज शरीफ ही अपने मोहतरमा बेनज़ीर साहबा के हॉस्पिटल गए थे। सबसे पहले शख्स
मेरे कायद नवाज शरीफ थे, वही हॉस्पिटल गए, उनका भी जिगर देखें, बात करती हैं आप। आपसे मेरा सवाल है, क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कराची में अपना मेयर बना पाएगी? इंशाल्लाह चेयरमैन ने जब प्रॉमिस किया है कि जियाला मेयर होगा तो होगा, क्योंकि हम जो कहते हैं वो करते हैं, नहीं, वो होता है। अगर MQM का भी हो गया तो वो जियाला बन जाएगा? नहीं बनेगा, MQM का नहीं बनेगा, क्योंकि उनका स्टेक नहीं है, वो बाईकाट कर चुके हैं, इलेक्शन में वो बैठे ही नहीं। देखिए जमात इस्लामी का बनेगा तो वो देखिए, जियाला होगा? नजरियाती बिल्कुल अपोजिट नजरियात से हम नहीं बात कर सकते, ना डायलॉग हो सकता है, लेकिन जिस पार्टी की, जैसे आपने कल परसों सुना, हमारे मिनिस्टर भी यही कहते हैं, चेयरमैन से भी कहते हैं कि ये डेमोक्रेसी जिसमें गिना जाता है, तोला नहीं जाता। अगर नंबर्स गेम पावर उनके पास है वो बनाएं, लेकिन आप जब बना लेंगे, आप जब समझिए, हमारे आप पास है तो मुतमईन हैं कि आप बनाएंगे, बना लेंगे। बनेगा, चलें, जियाला अल्लाह बनेगा। करे, तो हमारी भी दुआ है। बनाए, मैं तो चाहती हूँ आप लोग बनाए ताकि अंदरूनी सिंध तो सही हो। गरीब आवाम जो सिंध के हैं कराची के मेयर, वो भूखे ना कराची का मरे, मेयर अंदरूनी उनके सिंध में क्या बिस्तर- करेगा बिस्तर मैडम? मिले, उनको नौकरियां मिले, उनको किसान की सारी सहूलतें मौजूद होनी चाहिए। आप लोग कराची कह रहे के हैं, आम क्यों आदमी नहीं को करते? फायदा हो, आम क्यों नहीं आदमी। करते हैं? मैं आम इनसे आदमी इत्तेफाक आए, करता हूं। आए। मोहतरमा, कभी भी भुट्टो के बाद सिंधी ने किसी दूसरी पार्टी को मोहतरमा वोट नहीं दिया। इशरत मीर साहबा, मेरा बहुत लोगों ने आपसे, दिया, ये बात ना करें आप। मोहतरमा इशरत मीर साहबा, मेरा आपसे आखिरी सवाल है, चूंकि प्रोग्राम का वक्त बड़ा करीब होता जा रहा है। नून लीग का मुस्तकबिल किन के हाथों में है, हमजा शहबाज या मरियम नवाज साहबा? देखिए अभी तो मरियम नवाज साहिबा नज़र आ रही हैं और माशाल्लाह एक्टिव भी बहुत हैं और इंशाल्लाह ताला वही होंगी। बिल्कुल प्राइम मिनिस्टर बिलावल भुट्टो बनेंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह वही ताला मरियम नवाज ने बाजी जीत ली है और मैदान भी जीत लिया उन्होंने, ऐसी कोई बात नहीं है। वो एक दिलेर बाप की बेटी है, तो वो शेरों की बेटी है, तो आपको फिर पता है कि मरियम नवाज साहिबा फिर जलसा जब होता है तो लोग घरों से अपना खाना पीना भी छोड़ के आ जाते हैं, घर को ताला भी नहीं लगाते हैं कि मरियम नवाज साहिबा आज जलसा कर रही हैं, आज जलसा कर रही हैं, मैडम ये इतने जा रही बताएं, हैं। मैडम ये बताएं, कारकुनों के साथ उनका बिहेवियर कैसा है? आपने नहीं, भी बहुत कश्मीर अच्छे में बाघ का जलसा हमसे- देखा है? नहीं। चेयरमैन बिलावल भुट्टो के लिए बहुत लोग अच्छे निकल आए हैं, हैं। हंसती हैं, मिलती हैं, बात करती हैं, क्यों नहीं करती हैं, बिल्कुल करती मैडम हैं। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया, आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, बहुत अच्छा प्रोग्राम था, दोनों खवातीन कारकुन थी, इन्होंने अपने अपने मौक़िफ़ के बात की है। और अगर मुस्लिम लीग नून की इशरत मीर साहबा की बात की जाए तो वो उनका कहना है कि आइंदा मुस्तकबिल की जो वज़ीर-ए-आज़म है वो मरियम नवाज साहबा, उन्होंने साबित किया कि वो वज़ीर-ए-आज़म होगी। लेकिन इसके बरक्स अगर बात की जाए मोहतरमा सुमेरा गोल साहबा का जो कहना है, मैं काफ़ी हद तक उनसे इत्तेफाक करता हूँ, चूँकि इनका कहना है कि अगला वज़ीर-ए-आज़म जो है वो बिलावल भुट्टो ज़रदारी होंगे। तो मुझे उनकी बात जो है वो ज़्यादा दिल को लगती है, क्योंकि जिस तरह का माहौल बन रहा है और इलेक्शन अगर इस साल नहीं होते, इलेक्शन अगले साल होते हैं, तो यकीनन वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी होंगे। और मे भी कि ऐसा माहौल बने कि ये नून लीग सारी उनको हमायत करे। चूँकि लेकिन चूँकि हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है, हमें इजाज़त दीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद।